आदाब। बांग्लादेश में एक बार फिर खुश आमदीद। कल रात में 9 बजे का बुलेटिन देख रहा था, आज भी खबरें देख रहा था, तो उसमें अगर आपने गौर किया हो तो एक दो हल्की फुल्की ख़बरों के अलावा, एक एंटरटेनमेंट की ख़बरों के अलावा 6 या 7 एहतजाजों का जिक्र था। कहीं एहतजाज हो रहा था, कहीं धरना हो रहा था, कहीं धरने के बाद रेलवे वाले जो हैं वो मुआहदा होने की वजह से उठ रहे थे। हर तरफ एहतजाज, शोर शराबा था। और उसके साथ साथ बिलौर साहब की बड़ी अच्छी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कल हुई, उसमें भी बड़ी मीठी मीठी उन्होंने बातें की। लेकिन अगर ख़बरें और अखबार देखें आप, तो आज के अखबार में ये चंद मैं आपकी खिदमत पेश करना चाहूँगा कि महंगाई का एक और बम, बिजली के नरखों में 2 रुपये फ़ी यूनिट इजाफा जो होने वाला है। साथ साथ गवर्नर स्टेट बैंक ने फरमाया कि नोट छाप कर और कर्ज़ों से हुकूमत चलाई जा रही है, महंगाई बढ़ेगी। ये और आगे कहते हैं कि संगीन मसाइल का सामना है, ज़र मुबादला के ज़खायर तेज़ी से कम हो रहे हैं, गैर मुल्की सरमायाकारी 60 साल की कम तरीन सतह पर है, माली खसारा GDP के 8% तक पहुँच गया। इक़्तिसादी सर्वे जो कि जारी होना उस पर है कि जी भूख, महंगाई, लोड शेडिंग में इजाफा, तरक्की का कोई हदफ हासिल ना हो सका। ये इकनॉमिक सर्वे है। और ये कि बिजली का बहरान फिर शदीद, कई शहरों में मुजाहरे, वाबडा दफ्तर पर हमले और तोड़फोड़। ये ऐसे वाक़यात हम कई महीनों से सुन रहे हैं, लेकिन अब क्योंकि बजट की आमद है तो ये एहतजाजात, ये बयानात, गवर्नर स्टेट बैंक का बयान और इक़्तिसादी सर्वे, ये बड़े तशवीशनाक हो जाते हैं। और कल का डॉलर आपने देखा तो झटका 94.5 रुपये के ऊपर खाया। सवाल ये उठता है कि हुकूमत ने जबकि बारहा ये बताया कि भाई वॉर ऑन टेरर है, उसका हाल देखो, पिछली हुकूमत हमें इस हाल में छोड़ गई, उसका हाल देखो, जिन मसाइल का सामना इस हुकूमत को है उसकी वजह से देखें, नेटो का मामला, हर तरफ से इस हुकूमत के ऊपर 4.5 साल में एक प्रेशर रहा। उसके बाद अपोजिशन का प्रेशर रहा कि निकाल देंगे, खा जाएंगे, मार देंगे, पटक देंगे। लेकिन इस प्रेशर के साथ अपोजिशन ने किया कराया कुछ नहीं। और साहब करना भी क्या था, जब एक टर्की का प्राइम मिनिस्टर असेंबली में आके अपोजिशन को डांट जाए, उस मुल्क में क्या करना है अपोजिशन ने। तो सवाल मेरा आज का ये उठता है कि अगर हालात मुल्क के इतने कशीदा हैं तो तमाम जमातों ने, तमाम फोर्सेस ने मिल के मुल्क की बेहतरी के लिए काम तो ना किया, लेकिन एक दूसरे की टांग खींचते खींचते 4.5 साल गुजार गए। हम ये कहते रहे कि भाई हुकूमत छोड़ो, कुछ करो। गलत कहा, हमें नहीं कहना चाहिए था कि जब पता है कि छोड़ ही नहीं सकते तो क्यों करना। तो मिल के हुकूमत ना चलाई, 4.5 साल तोड़ फोड़ में एक दूसरे की खींचतान में गुजार दी। इस पर बात करेंगे। मेरे मेहमान लाहौर में मेरे साथ मौजूद हैं शेख रुहैल असगर साहब, PMLN से आपका ताल्लुक है। शेख साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। शौकत बसा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, शौकत साहब बहुत शुक्रिया। और इब्राहिम मुगल साहब इकॉनमिस्ट हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। आप तीनों को बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। शौकत बसा साहब से इब्तिदा करूँगा। शौकत साहब, आपको दुख नहीं होता कि इन 4.5 साल में बजाय से कि हम सब मिल के आगे लेके चलते हैं मुल्क को, एक दूसरे की खींचतान में हमने वक्त गुजार दिया। और अब तो माशाल्लाह टर्की के प्राइम मिनिस्टर ने आके अपोजिशन और ख़ास करके PMLN के अपोजिशन को डांटा भी कि भाई ऐसा नहीं करो। तो क्या कहिएगा उस बारे में? फैसल, मेरे ख्याल में आवाम की जितनी एक्सपेक्टेशन इस जमहूरी हुकूमत से थी, बिल्कुल आपकी बात इस हद तक दुरुस्त है कि शायद वो तवक्कुआत तमाम की तमाम पूरी नहीं हुई। उसकी बहुत सारी रीजंस हैं। अगर आप मैं आपको टर्न बाई शुरू हो जाऊँ तो शायद प्रोग्राम का टाइम इतना ना हो जी, लेकिन गुजारिश सर मैं आपको ये करना चाहूँगा कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त हालात हैं, वो हालात जो आज पूरी दुनिया के अंदर है, आप दुबई चले जाएं, अमेरिका चले जाएं, यूरोप चले जाएं, टोटल वहाँ पे कोलैप्स हुआ है। लेकिन मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में सिचुएशन इसलिए तब बुरी हुई, यहाँ पर हमें दहशतगर्दी का सामना था और बदतरीन सैलाब हमको मिले, खा वो पंजाब में आया, खा वो सिंध में आया। तो उस वक्त मैं समझता हूँ इकोनॉमी पे काफ़ी स्ट्रेस आया। ये लेकिन कोई जस्टिफिकेशन मैं नहीं देना चाहता। और फिर सबसे बदतरीन ये हुआ कि बिजली का बहरान जो है, इसने तमाम चीज़ों को जो गवर्नमेंट ने कोशिश करके की अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर, उनको भी छुपा दिया है कि वो बिजली का बहरान जिसने पूरी कौम को नफसियाती और ज़हनी मरीज बनाया हुआ है, जिसने इस वक्त पूरी कौम को जकड़ रखा है। और मैं समझता हूँ इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू बन के उभर रहा है और इसका हल बहुत ज़रूरी है, वरना शायद मामला कुछ और तरफ निकल जाएंगे। तो फैसल, जहाँ तक बात आपने की कि तवक्कुआत की, अनडाउटेडली महंगाई भी बढ़ी है, बेरोजगारी भी हुई है और बिजली का बहरान भी शदीद से शदीदतर होता जा रहा है। लेकिन एक चीज़ आप देखेंगे फैसल कि हम लोगों ने कोशिश की है कि इस निज़ाम के अंदर रहते हुए, क्योंकि अगर आमरीत से या डिक्टेटरों से मसाइल हल होने होते तो आज पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत, तो कहनों की जमहूरियत थी उस वक्त भी जब जमहूरियत थी, असल में आमरों का दौर ही होता था। हमने निज़ाम को आगे लेकर बढ़ रहे हैं
اور پاکستان کے مسائل میں سمجھتا ہوں جیسے جیسے جمہوریت آگے بڑھے گی، نظام چلے گا، انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ الیکشن کے اندر اگر قوم یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان ڈاکٹر صاحب آپ صحیح فرما رہے ہیں، لیکن میرا سوال ہے کہ آپ کو دکھ نہیں ہوتا کہ تمام فورسز آپ کے ساتھ مل کے آگے نہیں چلی، کھینچتان میں وقت گزار دیا، یہ نہیں محسوس ہوتا آپ کو؟ بالکل، میں کہتا ہوں سب سے پہلے تو ہمیں دیکھیے نا، سپریم کورٹ نے 4 سال سے ہم کو دروازے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے ہمیں کام نہیں کرنے دیا، اور ایک مائنڈ سیٹ ہے جس کے تابع پیپلز کو روکا گیا۔ پھر آپ دیکھیے کہ مسلم لیگ نون جو ایک ٹکٹ میں 2 مزے لے رہی ہے، وہ اپوزیشن بھی سو کالڈ بننا چاہتے ہیں، اور اندر پہ وہ کہتے ہیں حکومت کے بھی مزے اڑاتے رہیں۔ اور میرے بھائی ہیں شیخ روہیل اصغر صاحب، ہمارے ساتھ سارا کچھ مل کے کرتے ہیں، اور اندر بیٹھ کے میں کہتے ہیں کہ یار باہر ہم نے قوم کو بھی تو کچھ دکھانا ہے۔ یہ مائنڈ سیٹ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ اندر آپ نے شوکت صاحب فرمایا کہ اندر بیٹھ کے ساتھ کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں اندر بیٹھ کے ساتھ؟ بھائی ہمارے ساتھ 18ویں ترمیم ہمارے ساتھ پاس نہیں کی، 19ویں ترمیم ہمارے ساتھ پاس نہیں کی، 20ویں ترمیم ہمارے ساتھ پاس نہیں کی، اور اندر بیٹھ کے آج بھی میں پچھلے دنوں اسلام آباد میں تھا کہ ان کے ایم این ایز، میں نام لے کے بتا دیتا ہوں، خواجہ سعد رفیق صاحب، حمزہ شہباز شریف، چوہدری نثار علی اور عابد شیر علی، ان لوگوں نے اربوں سے اوپر فنڈ لیے ہیں پرائم منسٹر صاحب سے، آج بھی ان سے فائلیں سائن کرواتے چلے جاتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے کہ جی ہم لوگ سو کالڈ ایک اپوزیشن ہے۔ لیکن گزارش یہ ہے فیصل، آپ یہ دیکھیے کہ ان تمام چیزوں کے باوجود پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر ہم نے وہ کچھ کیا ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے شاید اس نے اوور کم کر لیا ہے۔ ہم نے این ایف سی ایوارڈ جو کہ آمر نہ کر سکے، ہم نے این ایف سی ایوارڈ اپنے اتحادیوں کے ساتھ مل کر پاس کیا۔ ہم نے بلوچستان، جب ہم لوگ حکومت میں آئے تھے، اب دیکھیے کہہ رہے تھے کہ پاکستان آج چلے گا، کل اس کے پاس پیسے نہیں ہوں گے، الحمدللہ ہم نے بلوچستان کے لیے پیکج وہاں پہ بھی اناؤنس کیا۔ ہم لوگوں نے مزدوروں کو جو منیمم ویجز تھیں ان کو ہم نے انکریز کر کے 8,000 تک لے گئے۔ ہم لوگوں نے وہاں پہ، اب یہ دیکھیے کہ جو لوگ نکالے گئے تھے نوکریوں سے ان کو دوبارہ ری انسٹیٹ کیا، مزدوروں کو فیکٹریوں کے اندر مالک بنا دیا گیا۔ اس کے بعد آپ یہ سب سے بڑی میں اچیومنٹ یہ سمجھتا ہوں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تابع، ٹھیک ہے شوکت صاحب میں واپس آتا ہوں، شوکت صاحب میں باری باری واپس آتا ہوں۔ شیخ صاحب 3 باتیں شوکت صاحب نے فرمائی کہ انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ مل کے وہ کچھ کیا جو پہلے کوئی نہ کر سکا، اس کی میں ایک نشاندہی کرنا چاہوں۔ دوسرا نے فرمایا کہ عدالت کی دہلیز پہ بیٹھے رہے 4 سال، عدالت نے ان کو کوئی کام نہ کرنے دیا، بات میں وزن ہے کہ نہیں، اس پہ آپ روشنی ڈالیے۔ اور آپ کے بارے میں کہا کہ اندر مل کے سب آپ جو ہیں ساتھ کرتے رہتے ہیں، باہر دکھاوا کرتے ہیں، اربوں روپیہ آپ کھا گئے، کیا فرمائیے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیصل، پہلی بات تو آپ ذہن میں رکھیں کہ جب حکومت ہوتی ہے تو حکومت کے پاس اپنے مختلف ادارے ہوتے ہیں۔ مطلب آپ دیکھیں نا، اگر ریلوے ڈویژن ہے تو ریلوے کی اپنی ایک منسٹری ہے، تو ریلوے کی منسٹری کا کام ہے ریلوے کو ٹھیک کرنا۔ اور جیسے پی آئی ہے تو اس کی ایک علیحدہ منسٹری ہے، ڈیفنس منسٹری ہے، اس کا کام ہے اپنے ڈیفنس منسٹری کے تابع جو پی آئی ہے اس کو ٹھیک کرنا۔ مطلب نیشنل انشورنس ہے تو اس کے تابع ایک منسٹری ہے جس کا کام ہے اس نیشنل انشورنس کو، یا جن سے اسی جملہ ہیں اس کے انسٹیٹیوشنز، ان کو درست کرنا اور ان کی ناک پرک ان کو سب کو درست کرنا، اور اگر وہاں پہ کوئی غلطیاں خرابیاں ہو رہی ہیں تو ان کو صحیح کرنا۔ اب جہاں تک سپریم کورٹ کا معاملہ ہے تو اس کے لیے ایک علیحدہ منسٹری ہے، اس کے لیے اٹارنی جنرل آف پاکستان ہے، اس کے لیے آپ کی لا منسٹری ہے۔ لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ میری بات نہیں، فرمائیے، وہ اصل پہ ہوتا یہ ہے فیصل کہ ہم لوگ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جرنلی یہ ایک بن چکا ہے، ایک بیہیویئر بن چکا ہے کہ ہم اپنی غلطیاں خامیاں چھپانے کے لیے ہم دوسروں پہ پھینک دیتے ہیں، اس کو دوسروں کو اس کو ملد الزام ٹھہرا دیتے ہیں۔ اب دیکھیں میں آپ سے لیکن اندر مل کے آپ ان کے ساتھ ساری کارروائیاں کرتے رہیں کہ پیسے بنائیں کہ نہیں بنائیں۔ میری بات سن لیں، بات ذرا سن لیں، بات سن لیں ذرا میری آپ۔ بات یہ ہے کہ جیسے بشر صاحب نے کہا جی کہ آپ نے چند میرے معزز دوستوں کے نام لیے جی کہ انہوں نے جا کے پرائم منسٹر آف پاکستان سے ڈیولپمنٹ کے لیے ڈیولپمنٹ کے فنڈز لیے، تو اٹس اے رائٹ آف دی پیپل آف پاکستان۔ ہاں، اگر کسی شخص نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے کوئی ان سے کوئی مفاد لیا ہے تو وہ میں کہتا ہوں کویسچنیبل ہے، اس پہ آپ انگلی اٹھا سکتے ہیں۔ اچھا شیخ صاحب، لیکن میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، شیخ صاحب میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا، جب ہم پی ایم ایل این سے فیڈریشن کی بات کرتے ہیں تو آپ فوراً کہتے ہیں بھئی ہم تو پنجاب میں ہیں، ہمارا پنجاب کا پرفارمنس دیکھو، لیکن مال لینے کا وقت آیا تو آپ فیڈریشن سے بھی مال لے رہے ہیں؟ نہیں، مال دیکھیں، مال لینے کی بات نہیں ہے، مال کسی نے اپنی جیب میں تو ڈالا، کہیں بھی لیا تو بنی، تو اگر فیڈریشن کی فیلئر ہے تو اس میں بھی حصہ دار ہوگا نا۔ نہیں، آپ ذرا اس کو اس پرسیپشن کو ذرا دور کریں، مال نہیں لینا ہوتا اپنا فیصل، یہ آپ اپنی سکیمز فیڈرل گورنمنٹ کو دے دیتے ہیں، وہ ہر سال دیتے ہیں، سب لوگ دیتے ہیں، پیسے لینا فیڈرل سے، فیڈرل گورنمنٹ سے پیسے لیے نا، فیڈرل